أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم سامعین محترم میرے محترم سامعین حمد و ثنا ہے اس پاک پروردگار رب العزت کی جو کہ مالک اور خالق ہے اس کل کائنات کا ذرے ذرے کا درود و سلام ہو محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ و آلہ وسلم کی ذات پر۔ عزیزان محترم، آج کا جو وظیفہ میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں یہ وظیفہ برائے دشمن ہے، دشمن کو ذلیل و خوار کرنے کے لیے، دشمن کو دفع کرنے کے لیے۔ یہ جلالی عمل ہے، یہ عمل بہت ہی طاقتور عمل ہے اور بہت ہی آزمایا ہوا مجرب عمل ہے۔ اس عمل کو وہ لوگ بجا لائیں جو کہ واقعی اپنے دشمن کے ہاتھوں تنگ ہو چکے ہیں اور دشمن آپ کو مارنے کے در پہ ہے، یا پھر دشمن نے آپ کا جینا حرام کر رکھا ہے۔ اس عمل کو حق پر ہوتے ہوئے کریں، جائز مقصد کے لیے کریں، ورنہ خامخواہ خون آپ کی گردن پہ ہوگا اور اللہ رب العزت کی بارگاہ میں آپ خود ہی محشر والے دن جواب دے ہوں گے۔ اس عمل کو بتانے سے پہلے میں چاہتا ہوں کچھ چیزیں آپ نوٹ فرما لیں۔ عمل کرنے سے پہلے آپ غسل کریں یا باوضو ہو کر اس کو کریں، صاف لباس زیب تن کریں۔ عمل کرتے وقت آپ گفتگو سے پرہیز کریں اور عمل کو تنہائی میں بجا لائیں۔ عمل کرتے وقت خوشبو کا استعمال لازمی کریں، اگربتی یا لبان سلگائیں۔ اب میں آپ کو عمل کا طریقہ بتاتا ہوں۔ اس عمل کو آپ نے کمر در عقرب میں کرنا ہے زوال کے وقت، اگر زوال کمر میں کریں گے تو زیادہ اچھا ہوگا۔ سب سے پہلے آپ نے دو رکعت نماز بجا لانی ہے۔ اس نماز کی پہلی رکعت میں آپ نے سورہ فاتحہ، جسے سورہ الحمد بھی کہتے ہیں، پڑھنی ہے، اور اس کے بعد آپ نے سورہ فیل کو پڑھنا ہے 10 دفعہ، جو کہ سورہ الم ترا کئی فف اعلیٰ ربو کا ہے۔ جب آپ پہلی رکعت پڑھ چکے تو اسی طرح دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد آپ نے 10 مرتبہ سورہ تبت یدا پڑھنی ہے، اور سلام بجا لانے کے بعد آپ نے پھر 10 مرتبہ سورہ وضحا پڑھنی ہے۔ جس وقت آپ سورہ وضحا پڑھ رہے ہوں گے اس وقت آپ نے اپنے دشمن کا تصور، دشمن کی تصویر ذہن میں بنا کے سورہ وضحا کو پڑھنا ہے۔ سورہ وضحا کو پڑھنے کے بعد آپ نے اس کلمہ مبارک کو آپ نے پڑھنا ہے جو آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں۔ اس کلمہ مبارک کو، اس کلمہ کو میں آپ کے لیے پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ یا بدیع العجائب بالقاہری یا بدیع، 1200 دفعہ آپ نے اس کو پڑھنا ہے۔ یہ عمل 12 دن کا ہے اور اس عمل کو آپ نے شروع کمر در عقرب میں کرنا ہے، مگر یاد رہے جب دشمن کی حالت زیادہ خراب ہو جائے تو عمل کو ترک کر دیں، ورنہ ہلاک ہو جائے گا اور خامخواہ خون آپ کی گردن پر ہوگا۔ یہ عمل سیف برہنہ عمل ہے۔ عمل کو کامل تصور کے ساتھ پڑھیے گا، اور جاتے جاتے آپ سے اجازت لینے سے پہلے ایک بار پھر کہہ دیتا ہوں کہ ناجائز اس عمل کو نہ بجا لائیے گا، ورنہ یہ عمل آپ کا الٹ بھی ہو سکتا ہے۔
اب میں آپ سے اجازت چاہوں گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیوز کو لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔